अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज हम मिर्ज़ा गालिब की जिस गज़ल पर बात करेंगे उसका पहला शेर है, नहीं है ज़ख्म कोई बखिए के दरखुर मेरे तन में, हुआ है तारे अश्क के यास रिश्ता चश्मे सोजन में। दरखुर का मतलब होता है लायक या काबिल, और चश्मे सोजन कहते हैं सुई का जो नाका होता है, कुछ लोग नक्का भी कहते हैं, यानी वो जगह जहां पर के धागा सुई के अंदर डाला जाता है। बखिया कहते हैं सिलाई को। तन का मतलब आप जानते हैं, जिस्म को कहते हैं। और तारे अश्क के यास, मुसलसल बहने वाले आंसू जिनका एक तार बन गया हो। तार उसी चीज का बनता है जो मुसलसल हो, यानी एक एक दो दो करके अगर आंसू गिरेंगे तो उसको हम तारे अश्क नहीं कहेंगे, अश्क आंसुओं को कहते हैं। ये तो खैर आपको हम कितनी मर्तबा बतला चुके हैं। तो फरमाते हैं कि मेरे बदन का कोई भी जख्म सिए जाने के काबिल ना समझा गया, तो इससे मुझे इंतहाई मायूसी हुई। सुई की आंख, यानी जो नाका होता है, चूंकि वो सुराख होता है इसलिए उसको सुई कहा गया है, तो सुई की आंख यानी नाके में जो धागा था वो मायूसी के आंसुओं का तार बन गया। शेर में कोई ख़ास बात नहीं है। ज़ख्म, बखिया, तार अश्क, चश्म, रिश्ता, सोजन वगैरह अल्फाज की मुनासबत ज़ाहिर है। ये शेर मिर्ज़ा गालिब के उन अशार में से नहीं है। बयान के मुताबिक तो जैसा कि उनका एक ख़ास अपना अंदाज़ है, एक अपना उसलूब है, उसके मुताबिक तो ये इसको आप अल्फाज की हद तक देखें तो मुश्किल कहा जा सकता है। लेकिन जो मिर्ज़ा गालिब अपने अशार में जो एक अजीब और गरीब किस्म का फ़लसफ़ा बयान करते हैं वो इस शेर में नहीं है। आइए दूसरा शेर देखते हैं। हुई है माने ज़ौक़े तमाशा खाना वीरानी, कफ़े सैलाब बाकी है बरंगे पंबा रोज़न में। इसमें से हम आपको बहुत सारे अल्फाज के माने जो पिछली गज़लें थीं उनमें गुज़र चुके हैं, बतला भी चुके हैं। माने कहते हैं रुकावट आने को या रुकने को या मना हो जाने को, और ज़ौक़े तमाशा ये हम पहले भी आपको बता चुके हैं। ज़ौक़े तमाशा यानी महबूब को देखने का शौक़, खाना वीरानी घर का बर्बाद हो जाना, कफ़े सैलाब बाकी है। कफ कहते हैं झाग को। आपने देखा होगा कि जहाँ पर पानी तेज़ी से चल रहा हो और उसके रास्ते में कोई रुकावट आ जाए, ख़ास तौर पर पत्थर सैलाब के रास्ते में आते हैं, तो वहाँ पर एक सफ़ेद रंग का झाग पैदा होता है। उस झाग को कहते हैं कफ। और पंबा कहते हैं रुई को। रुई का रंग सफ़ेद होता है, आप अच्छी तरह जानते हैं। रोज़न किसे कहते हैं, जहाँ से थोड़ी सी दीवार फटी हुई हो। अब इसका मतलब तो यह है कि हमारे घर का बर्बाद होना नज़ारे के ज़ौक़ में भी रुकावट बन गया। यानी जो सैलाब आया था वो घर वीरान कर गया, और उसका झाग रुई की तरह रोशनदान में नज़र आता है। पंबा रुई को कहा है तो रुई सफ़ेद होती है, और जब आप किसी अंधेरे कमरे में कोई सुराख कर देते हैं तो वो उससे सफ़ेदी यानी बाहर की रोशनी अंदर आने लगती है। तो इसलिए उन्होंने इसको झाग को कहा कि रुई की तरह रोशनदान में नज़र आ रहा है। जिन लोगों ने ऐसी नदियों और दरियाओं के किनारे की आबादियों में रहकर तजिया किया है या उनकी कैफियत देखी, उन्हें मालूम है कि जब पानी का सैलाब आता है, जिसे तुग़यानी भी कहते हैं, और पानी ज़ोर शोर से चढ़ता है, तो जहाँ जहाँ आबादी में उसे रास्ता मिलता है निकल जाता है, और जहाँ रुकावट पैदा होती है वहाँ पानी का जोश झाग ले आता है। जैसे कि अभी आपको बताया, जो रोशनदानों या दूसरे छोटे छोटे जो शिगाफ होते हैं या फटी हुई जगह होती है उनमें अटक कर जम जाता है। तो इसी मंजर के यानी
پیش نظر مرزا غالب نے یہ شعر کہا، یعنی سیلاب آیا، گھر ویران ہو گیا، روزنوں اور شگافوں میں جھاگ اٹک گیا۔ اب یہ اندر بیٹھے ہوئے باہر کا نظارہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب روزن کی سوا کوئی جگہ نہیں جہاں سے دیکھ سکیں، اس میں ایک جھاگ اٹکا ہوا ہے اور باہر کی کوئی چیز نظر ہی نہیں آتی۔ تو یوں جو خانہ ویرانی تھی وہ ان کے ذوق نظارہ میں رکاوٹ بن گئی۔ خواتین و حضرات، یہ سارے جو الفاظ ہیں یا جو اشعار ہیں، اس کو آپ کو کچھ مشکل ضرور لگا ہوگا، لیکن ابھی جو ہم نے آپ کی خدمت میں اس کی شرح عرض کی ہے اسے آپ اچھی طرح سمجھ لیجئے، تو اس کے بعد جب آپ یہ شعر پڑھیں گے کہ بھائی کیا چیز تھی جو ذوق تماشا میں مانے ہوئی، یعنی ذوق تماشا یعنی ان کو دیکھنے سے جس نے روک دیا، وہ خانہ ویرانی ہوئی۔ وہ کیوں ہوئی؟ وہ اس لیے ہوئی کہ سیلاب جو تھا وہ آیا، اور سیلاب کے جو جھاگ تھا وہ اس جگہ میں جہاں سے کہ تماشا کیے جا سکتا تھا، یعنی کہ جو باہر دیکھنے کے لیے جو جگہ تھی، جو روزن تھا، اس کے اندر وہ اٹک گیا۔ اگلا شعر ہے کہ ودیت خانہ بیداد کاوش ہائے مژگاں ہوں، نگین نام شاہد ہے میرا ہر قطرائے خون تن میں۔ اس میں جو آپ کو کچھ الفاظ ہیں وہ ہم ان کے معنی کر دیں۔ ودیت کا مطلب ہوتا ہے امانت، اور یہاں ودیت خانے سے مراد ہے وہ گھر جہاں لوگوں کی امانتیں محفوظ رہیں۔ آج کل بینکوں میں یہ کام ہوتا ہے۔ اور نگین کہتے ہیں وہ کوئی ایسا نگینہ موتی یا پتھر جس پر کہ کسی کے مالک کا نام لکھا ہوا ہوتا ہے۔ اب کاوش ہائے، کاوش کہتے ہیں کوشش کو، اور کاوش ہائے جمع ہے، اور مژگاں جو ہے یہ مژا کی جمع ہے، یعنی پلک کی۔ اور ہر قطرہ خون کی تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کا مختصراً مطلب یہ ہوگا کہ محبوب کی پلکوں نے چپ چپ کر جو ظلم کیے، میں ان کا امانت خانہ بن گیا ہوں۔ یعنی میرے بدن کے خون کا ہر ایک قطرہ ایسا ہے جس پر نگینے کی طرح محبوب کا نام کندہ ہو چکا ہے یا لکھا جا چکا ہے۔ یہ مرزا غالب اس طرح کا ایک شعر پہلے بھی کہہ چکے ہیں۔ آپ کو اگر یاد ہو، وہ شعر ہے کہ ایک ایک قطرے کا مجھے دینا پڑا حساب، خون جگر ودیت مژگان یار تھا۔ تو اس شعر میں بس انہوں نے صرف اتنا ہی کہا ہے۔ آپ اس شعر کو پڑھیے گا تو آپ کو پھر اندازہ ہوگا اس کے معنی سننے کے بعد کہ یہ کچھ اتنا مشکل شعر نہیں ہے۔ شاہد کا ہم آپ کو بتا چکے ہیں، یعنی نگین نام شاہد ہے۔ شاہد یعنی اس بات کا یہ گواہ ہے کہ میرا جو ہر قطرہ خون تھا وہ نگینے کی طرح اس کے اوپر محبوب کا نام لکھا گیا ہے۔ آئیے اس کا اگلا شعر دیکھیے۔ بیاں کس سے ہو ظلمت گستری میرے شبستاں کی، شب ماہ ہو جو رکھ دیں پنبہ دیواروں کے روزن میں۔ ظلمت گستری کا مطلب ہوتا ہے ظلمت آرائی کہہ لیجیے، اندھیرے کا پھیلنا۔ یعنی اگر کہیں پر بہت زیادہ اندھیرا ہو تو اس کو، چونکہ یہ ظلمت اندھیرے کو کہتے ہیں تو اس لیے ظلمت آرائی یا اندھیروں کے پھیلاؤ کو ہی کہیں گے۔ اور شبستان ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں۔ ویسے تو شبستان کا مطلب ہوتا ہے رات بسر کرنے کی جگہ، لیکن یہاں انہوں نے اس سے مراد گھر لیا ہے۔ تو شب ماہ کہتے ہیں چاندنی رات کو، اور پنبا ایک مرتبہ پھر وہی روئی کو کہیں گے، دیواروں کے روزن یعنی جہاں سے دیوار پھٹی ہوئی ہے، جہاں سے باہر دیکھ سکتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ میرے شبستان میں اندھیرے کا پھیلاؤ جو صورت اختیار کر گیا ہے، اس کی کیفیت کون بیان کر سکتا ہے؟ حالت یہ ہے کہ اگر روئی کا کوئی گالا
دیواروں کے روزن میں رکھ دیں تو ایسا منظر پیدا ہو جائے یعنی جیسے کہ چاندنی چھٹکی ہوئی ہے۔ پہلے ایک شعر میں روئی کے اسی گالے کو صبح کا نور بھی قرار دے چکے ہیں۔ وہ شعر شاید آپ کو یاد ہو، کیا کہوں تاریکی زندان غم اندھیر ہے، پنبائے نور صبح سے کم اس کے روزن میں نہیں۔ شاید آپ نے یہ شعر پہلے سنا ہو، ہم نے کسی غزل کی شرح کرتے ہوئے یہ شعر آپ کے سامنے پڑھا ہو۔ خواتین حضرات، ہمیں افسوس ہے کہ ہم یہ غزل آج مکمل نہیں کر سکیں گے، کیونکہ ہمیں ایک بہت ہی ضروری کام دوسرا ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے ہم اس غزل کو آج یہیں تک آپ خدمتیں پیش کرتے ہیں۔ ابھی اس کے 5 اشعار باقی ہیں، وہ اشعار انشاءاللہ کل ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ نے کچھ اس غزل کے مشکل الفاظ کے معنی جانے اور کچھ اس کا ہم نے مطلب کرنے کی کوشش کی، تو آپ سے انشاءاللہ اس غزل کے بقیہ اشعار کے ساتھ ملاقات ہوگی کل۔ تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔